بھائیو، جہاں تعلیمی ادارے تاجروں بن جائیں وہاں نسل کیا سیکھے گی؟ جس ملک میں مریض ڈاکٹر کی نظر میں گاہک ہو وہاں شفا کیا ملے گی؟ جہاں دین بک جائے وہاں ہدایت کیا ملے گی؟ جہاں انصاف کی بھی قیمت لگ جائے وہاں محبت کے چشمے کہاں سے پھوٹیں گے؟ دھماکے نہیں ہوں گے تو اور کیا ہوں گے؟ وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ ہمارا یہ قانون ہے کہ ہم چھوٹے ظالم پہ بڑا ظالم مسلط کر دیتے۔ تو آپ بھائیوں تک رسائی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کام کو اپنی آخرت کا ذریعہ بنائیں، ذہن سازی فرمائیں اپنی نسل کی، سچائی اپنا شعار بنائیں۔ جب یہ ریڈیو پاکستان بنا تو مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس وقت درس قرآن دیتے تھے، تو ریڈیو پاکستان والوں نے کہا کہ ہمارے لیے کوئی سلوگن بنا کر دیں، تو انہوں نے یہ آیت ان کو دی تھی وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ لوگوں کے ساتھ خوبصورت بات کرو، اور بات کی خوبصورتی میں سچائی اس کو سب سے خوبصورت بناتی ہے، اور مثبت پازیٹو اس کو خوبصورت بناتی ہے، اور اس میں نرمی اس کو خوبصورت بناتی ہے، اور مثبت ذہن سازی اس کو خوبصورت بناتی ہے۔ بات کی شدت، بات کا منفی پن اور تخریبی بات یہ معاشرے کو توڑ کے رکھ دیتی۔ تو انسان باہر سے لیتا ہے، اب جب باہر جھوٹ ہی جھوٹ ہو تو سچائی کہاں سے ملے گی؟ اور میرے نبی نے فرمایا الصدق ینجی والکذب یہلک، سچ نجات دیتا ہے، جھوٹ ہلاک کر دیتا ہے۔ اقبال کا بھی قلم چلا، غالب میر تقی میر درد کے بھی قلم چلے، وہ عشق و معشوقی سے آگے اٹھ نہ سکے، اور اقبال کے قلم قوموں کی تقدیر بدلنے والا کلام کرتاس پہ چھوڑ کے گئے۔ انڈونیشیا میں گیا 96 میں، تو جنرل حبیبی اس وقت وہاں صدر تھے، کچھ عرصہ رہے تھے، وہ الیکشن کروانے کے لیے وہ صدر بنے تھے۔ تو ان سے ہماری جماعت ملی، جنرل میر حمزہ مرحوم رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ وہ کہنے لگا کہ ہم نے انڈونیشیا میں جو تحریک آزادی اٹھائی، آپ کے شاعر کی ساری پوئٹری کو اپنی زبان میں ٹرانسلیٹ کر کے اٹھائی، اقبال کی شاعری کو۔ ہمارے کالج کے بچوں کو تو یہ بھی نہیں پتا اقبال ہے کون، نہ پڑھانے والوں کو نہیں پتا تو پڑھنے والوں کو کون سے پتا ہوگا۔ انہوں نے کہا آپ کے اقبال کی شاعری اور آپ کے لیڈر محمد علی جناح کی تقریریں، کہ ان دونوں کا ہم نے ٹرانسلیٹ کروایا انڈونیشین میں، تو قلم بھی ذہن سازی کرتا ہے۔ آپ لوگ اصحاب قلم ہیں، میڈیا قلم ہے، سب سے پہلے اللہ نے قلم کو پیدا فرمایا اور قلم کی قسم اٹھائی، نون والقلم وما یسطرون، اول ما خلق اللہ القلم، اللہ نے سب سے پہلے قلم کو پیدا فرمایا اور اس پر اپنے علم کا فیضان فرمایا، اور پہلی وحی قلم کو لے کر آئی، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم، پہلی وحی قلم کو لے کر آئی، پڑھنے کو لے کر آئی، اقرأ، میرے نبی پڑھیے، پہلا حکم ہی پڑھنے کا دیا۔ نحن امت، یا ہم ان پڑھ امت ہیں، ہمارے نبی نے فرمایا، اس مناسبت سے فرمایا پڑھیے، ساتھ قلم کو جوڑا، پہلی وحی ذہن سازی کی، اقرأ
ذہن سازی کا آلہ قلم، اس کی قسم نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وان لک لاجرا غیر ممنون وانک لعلی خلق عظیم۔ قلم میں جو طاقت ہے ایٹم بم میں وہ طاقت نہیں ہے۔ قلم عجب چیز ہے، اندھیرے سے اندھیرا پھیلتا ہے، روشنی سے روشنی پھیلتی۔ قلم کی سیاہی وہ سیاہی ہے جس سے روشنی پھیلتی، یہ واحد متضاد چیز ہے، اس کی سیاہی میں روشنی چھپی ہوئی ہے۔ اندھیروں سے اندھیرے پھیلتے ہیں لیکن قلم کی سیاہی سے روشنیاں پھیلتی۔ تیمور بہت ظالم بادشاہ گزرا ہے، بدماش تھا بادشاہ، کیا تھا، دنیا کے 4 بڑے فاتحین میں چوتھا نمبر ہے۔ چنگیز، محمود غزنوی، سکندر یونانی، تیمور چوتھے نمبر پر۔ بادشاہ سے زیادہ لٹیرا تھا لیکن علماء کا بڑا قدردان تھا۔ تو کوئی حکم یا کوئی کسی کو بلانا تھا یا اس کا خط کہیں پہنچانا تھا تو اس نے اپنے سپاہی سے کہا کہ باہر جس کا بھی گھوڑا ہے کھول کے لے جا اور جلدی نکل جا۔ وہ باہر نکلا تو سامنے علامہ تفتازانی رحمت اللہ علیہ تھے، بہت بڑے عالم گزرے، ان کا گھوڑا بندھا ہوا تھا، وہ سامنے خیمے میں بیٹھے تھے۔ اس نے آ کے گھوڑا کھولا تو وہ باہر نکلے، اوے کیا کر رہے؟ کہا امیر کا حکم ہے۔ ایک مارا زور سے اس کو سوٹا، تیرے امیر کی ایسی تیسی، بھاگ جائے یہاں سے۔ وہ واپس ہوا اور اندر گیا اور کہا جی میری تو پٹائی ہو گئی ہو۔ وہ تیمور کا تو رنگ سرخ ہو گیا، کھڑا ہو گیا، کون؟ ایسے اپنی تلوار نکالی، کون؟ کہا جی تفتازانی۔ تو ایک دم ایسے بیٹھ گیا، کہنے لگا یہ تلوار ہر جگہ چل سکتی ہے سوائے تفتازانی کے، کہ اس کے قلم میں جو طاقت ہے وہ تیمور کی تلوار میں وہ طاقت نہیں ہے۔ قلم صحیح بھی لکھتا، جب صحیح لکھتا ہے تو قومیں بن جاتی ہیں، جب غلط لکھتا ہے تو قومیں برباد ہو جاتی ہیں، بگڑ جاتی۔ آج قلم کی بدقسمتی سے آج قلم کی طاقت غلط استعمال ہو رہی، منفی زیادہ ہے، مثبت کم ہے۔ اور قلم اس وقت منفی چلتا ہے جب ہاتھ منفی لکھتا ہے، اور ہاتھ غلط اس وقت لکھتا ہے جب دل غلط ہوتا ہے، جو کہ یہ تو ادھر سے کنٹرول آ رہا ہے، یوں آ رہا ہے۔ اور قلم صحیح لکھتا ہے جب ہاتھ صحیح لکھتا ہے، اور ہاتھ صحیح اس وقت لکھتا ہے جب دل صحیح ہوتا ہے۔ جب دل غلط ہوتا ہے اس کو قرآن کہتا ہے لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور، یہ آنکھوں کے اندھے نہیں، یہ دل کے اندھے ہیں۔ جیسے اندھے کو راستہ نظر نہیں آتا، دل کے اندھے کو سچائی نظر نہیں آتی۔ اور جب دل روشن ہو جاتا ہے تو پھر روشنی ہاتھ میں آتی ہے، ہاتھ سے قلم میں آتی، قلم سے کرتاس پہ آتی، کرتاس سے ذہنوں میں آتی ہے اور نیشن بن جاتی۔ اس کو قرآن کہتا ہے مثل نورہ کمشکاۃ فیہا مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجۃ کأنہا کوکب درّی یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیہ یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسہ نار نور علی نور یہدی اللہ لنورہ من یشاء ویضرب اللہ الامثال للناس واللہ بکل شیء علیم۔ یہ ایک دل کی روشنی کے لیے اتنا لمبا مضمون اللہ نے بیان فرمایا کہ جب دل روشن ہو جاتا تو بھائیو، جہاں تعلیمی ادارے تاجروں بن جائیں وہاں نسل کیا سیکھے گی؟ جس ملک میں مریض ڈاکٹر کی نظر میں گاہک ہو وہاں شفا کیا ملے گی؟ جہاں دین بک جائے وہاں ہدایت کیا ملے گی؟ جہاں انصاف کی بھی قیمت لگ جائے وہاں
محبت کے چشمے کہاں سے پھوٹیں گے؟ دھماکے نہیں ہوں گے تو اور کیا ہوں گے؟ وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ ہمارا یہ قانون ہے کہ ہم چھوٹے ظالم پہ بڑا ظالم مسلط کر دیتے۔ تو آپ بھائیوں تک رسائی ہے تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کام کو اپنی آخرت کا ذریعہ بنائیں، ذہن سازی فرمائیں اپنی نسل کی، سچائی اپنا شعار بنائیں۔ جب یہ ریڈیو پاکستان بنا تو مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ اس وقت درس قرآن دیتے تھے، تو ریڈیو پاکستان والوں نے کہا کہ ہمارے لیے کوئی سلوگن بنا کر دیں، تو انہوں نے یہ آیت ان کو دی تھی وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، کہ لوگوں کے ساتھ خوبصورت بات کرو، اور بات کی خوبصورتی میں سچائی اس کو سب سے خوبصورت بناتی ہے، اور مثبت پازیٹو اس کو خوبصورت بناتی ہے، اور اس میں نرمی اس کو خوبصورت بناتی ہے، اور مثبت ذہن سازی اس کو خوبصورت بناتی ہے۔ بات کی شدت، بات کا منفی پن اور تخریبی بات یہ معاشرے کو توڑ کے رکھ دیتی۔ تو انسان باہر